वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद सैफुद्दीन निज़ामी फिर से एक बार ख़ास दरगाह शरीफ की व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। आज आप हमारे पीछे जो मज़ार मुबारक देख रहे हैं, ये किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। आज हम हिंदुस्तान की रियासत उत्तर प्रदेश के छोटे से गाँव कमरिया शरीफ में मौजूद हैं। गाँव तो छोटा सा है, लेकिन इस गाँव के अंदर में वक्त के कुतुब, वक्त के औलिया किराम आराम फरमा रहे हैं, जिनकी करामतों से, जिनकी शान व शौकत से, जिनकी अज़मत की वजह से आज ये गाँव सारे हिंदुस्तान में जाना और पहचाना जाता है। हम बात कर रहे हैं वली कामिल, कुतुब दौरा, आरिफ बिल्लाह, शहंशाह विलायत हज़रत मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की। आज हम हज़रत मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मज़ार मुबारक पर हाज़िर खिदमत हुए हैं। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर में हज़रत मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की सवाने उम्री और करामतों का जिक्र किया जाएगा। हज़रत मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की हर वो निशानी इस वीडियो के अंदर दिखाई जाएंगी जिसकी निस्बत आपके साथ की जाती है। आपका वो तालाब जिसे शिफा वाला तालाब कहा जाता है, उसके बारे में भी बयान किया जाएगा। आप हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आपने हमारे सफ़र मोहब्बत चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त अहबाब को इस चैनल के ताल्लुक़ से बताएं। आज उस आस्ताने आलिया की ज़ियारत कर रहे हैं जिसे सारी दुनिया आरिफ कामिल, तारिकुस सल्तनत, सुल्तानुल औलिया हज़रत ख्वाजा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम मुबारक से जानती, मानती और पहचानती है। हज़रत ख्वाजा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत बासआदत सरज़मीन रीवा रियासत में 1771 ईस्वी में हुई। आपके वालिद रीवा रियासत के राजकुमार थे। अंग्रेज़ों के ज़माने में ये शमा मध्य प्रदेश के इलाके रीवा में रोशन हुई। हज़रत बाबा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह रीवा रियासत के राजकुमार थे, लेकिन आपका दिल बचपन से ही राजशाही को पसंद नहीं करता था। आप ज़्यादातर खामोश रहते थे। आप किसी गहरी सोच में डूबे रहते थे। एक मर्तबा हज़रत ख्वाजा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की वालिदा ने फरमाया था कि ये मेरा बच्चा दरवेश बनेगा और राज गद्दी छोड़ देगा। ये पेशन गोई बचपन में आपकी वालिदा ने फरमाई थी। एक दिन आप अपने शाही महल में टहल रहे थे कि मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की नज़र अचानक महल के नीचे पड़ी तो आपने देखा कि दरवेशों की जमात मस्ती के आलम में कुछ पढ़ते हुए जा रहे हैं। आपके दिल में ये बात आई कि हम शाही महल में भी रहकर सुकून हासिल नहीं कर सकते। सब कुछ होने के बावजूद भी कैफ व मस्ती नहीं मिलती। दिन रात दुनिया की फ़िक्रों में उलझे रहते हैं और ये लोग खुदा की मोहब्बत में मस्त है। इनको दुनिया की कोई लालच नहीं है। यही तरीक़ा खुदा को पाने के लिए अच्छा है। राजपाट में रहकर, राज गद्दी में रहकर मैं अपने मौला को नहीं पा सकता, अपने खुदा को नहीं पा सकता, ये सोचकर सरज़मीन रीवा को छोड़ने का इरादा कर लिया। दूसरे दिन हज़रत ख्वाजा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने दरवेशों के कपड़े सिलवाए और उसे पहनकर महल में तशरीफ़ ले आए। लोगों ने जब आपको इस हालत में देखा तो हैरान हो गए। आपको आपके ख़ानदान के लोगों ने बहुत समझाया, लेकिन आपने अपना इरादा मजबूत कर लिया था।
آپ اپنے ارادے پر قائم رہے اور خدا کو تلاش کرنے کے لیے چل دیے اور راجشاہی کو ٹھوکر مار دی۔ پھر اپنا وطن ریوا چھوڑ کر اللہ رب العزت کے دیدار کے لیے، اللہ رب العزت کو پانے کے لیے، اللہ رب العزت کی محبت میں سیاحی کرنے لگے، یعنی گھومنے لگے۔ اور آپ نے اس زمانے میں چھتیس گڑھ کے شہر بلاسپور کے امر کنٹک کے جنگل کی پہاڑی میں 12 سال تک بھوکے پیاسے اللہ رب العزت کی یاد میں مشغول رہے۔ جی ہاں ناظرین، 12 سال تک امر کنٹک کے جنگلوں میں، پہاڑیوں میں حضرت بابا مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عبادت و ریاضت کی۔ پھر پیر کامل کی تلاش میں نکلے، جنگل جنگل، گاؤں گاؤں گھومنے لگے۔ کافی تلاش کے بعد کسی فقیر نے کہا، اے نوجوان، تو کب تک در بدر پھرتا رہیں گا؟ تیرا حصہ چرکھاری میں موجود ہے، تو چرکھاری جا۔ چرکھاری اتر پردیش ریاست کے ایک گاؤں کا نام ہے، وہ تجھے خدا کا دیدار کرا دے گا۔ اس کا نام حضرت داتا غریب شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے۔ تو جا اور سچے دل سے اس کی غلامی قبول کر لے۔ حضرت خواجہ مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جب فقیر کی یہ بات سنی تو چرکھاری کے لیے نکل پڑے۔ پھر چرکھاری پہنچ کر آپ کی ملاقات ولی کامل حضرت خواجہ داتا غریب شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ہوئی۔ آپ نے داتا غریب شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دستے مبارک میں بیعت کی۔ حضرت داتا غریب شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ خاندان قادریہ کے بڑے بزرگ اور صاحب کمال ولی تھے، جن کی نظر نے حضرت مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ آپ نے حضرت مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو اپنے ہی رنگ میں رنگ دیا اور حضرت مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو منزل مقصود تک پہنچا دیا۔ حضرت مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور آپ کی پیر و مرشد حضرت خواجہ غریب شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور ان کے پیر و مرشد حضرت گلزار شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ تینوں بزرگ مجرد تھے۔ مجرد اس درویش کو کہتے ہیں کہ جس نے زندگی میں کبھی شادی نہیں کی، یعنی ساری زندگی اللہ رب العزت کی یاد میں گزار دی اور کبھی ازدواجی زندگی میں نہیں بندھے۔ حضرت مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عمر مبارک 140 سال تھی۔ آپ کی پیر و مرشد حضرت داتا غریب شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عمر 150 سال تھی اور ان کے پیر و مرشد حضرت گلزار شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عمر بھی 150 سال تھی۔ سبحان اللہ، یہ تینوں بزرگ ہمارے خاندانی مکان میں تشریف لا چکے ہیں۔ حضرت مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شان و شوکت بڑی ہی بلند و بالا ہے۔ کثیر تعداد میں آپ سے کرامتوں کا ظہور ہوا۔ ایک بار حضرت مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ حضرت بابا نظامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ساتھ اور گاؤں کے کچھ لوگ حضرت سید بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے عرس مبارک کے موقع پر کمہریہ شریف سے مکن پور کے لیے روانہ ہوئے۔ مکن پور سے پہلے ایک ندی پڑتی ہے جسے عیسیٰ ندی کہتے ہیں۔ سب لوگ اسی ندی میں غسل کرنے لگے تو بابا مستان شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی زبان مبارک سے محبت میں ایک جملہ نکلا،
آپ نے کہا کہ ہم بھائی مدار کی ملاقات کو اتنی دور سے آ رہے ہیں اور شاہ مدار ہماری ملاقات کے لیے عیسیٰ ندی تک نہیں آ سکتے، کیا یہ مہمان نوازی ہے؟ یہ کہہ کر آپ ندی کے کنارے میں جا کر بیٹھ گئے۔ اتنی ہی دیر میں شاہ مدار رحمت اللہ تعالی علیہ ایک گھوڑے پر سفید لباس پہنے ملاقات کے لیے تشریف لائے اور فرمایا، مستان شاہ، ہم کو ہر آنے جانے والے کی خبر ہے، آپ یہ نہ سوچو کہ ہم آپ کی مہمان نوازی نہیں کریں گے، ہم آپ کی پوری مہمان نوازی کریں گے۔ اتنا کہا اور حضرت سید بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمت اللہ تعالی علیہ واپس تشریف لے گئے۔ سبحان اللہ، کیا مقام ہے اللہ والوں کا۔ حضرت خواجہ مستان شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کی ریاضت اور محنت بڑی اونچی درجے تک پہنچ چکی تھی۔ ایک مرتبہ کسی کام کے لیے گاؤں سے باہر تشریف لے گئے۔ وہاں ایک حلوائی کی دکان پر نظر پڑی جس میں حلوائی گرم گرم جلیبی بنا رہا تھا۔ نفس نے فوراً جلیبی کھانے کی خواہش کی۔ آپ نے جلیبی نہیں دی۔ جب زبان جلیبی کھانے کے لیے للچانے لگی تو آپ نے اپنے نفس کو بہت سمجھایا، لیکن نفس نہ مانا، تو آخر کار حضرت بابا مستان شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے تیل سے گرم گرم جلیبی اٹھائی اور کھا گئے۔ ناظرین، بس آپ کا جلیبی گرم گرم کھانا تھا کہ آپ کی زبان مبارک جل گئی اور آپ کو اتنی تکلیف ہوئی کہ آپ کا چہرے مبارک پھول گیا۔ اس کی وجہ سے حضرت مستان شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے کئی دنوں تک کھانا نہیں کھایا۔ جب آپ گاؤں واپس تشریف لائے تو گاؤں کے لوگوں نے عرض کیا، حضور کیا ماجرا ہے؟ یہ زبان جلی ہوئی اور چہرے مبارک پر سوجن کیسی ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ آج میرے نفس نے مجھے جلیبی کھانے کے لیے بہت پریشان کیا، تو میں نے بھی اسے ایسی سزا دی ہے کہ اب دوبارہ جلیبی کا نام بھی نہیں لیں گا۔ دیکھا آپ نے ریاضت مجاہدے کا کمال، یعنی دنیا دار پر نفس غالب ہو جاتا ہے لیکن اللہ والے نفس پر غالب آ جاتے ہیں۔ بابا مستان شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کی حیات میں جنات سلامی دینے کے لیے آتے تھے۔ اکثر جنات آپ کے عقیدت مند تھے اور بہت سے جنات آپ کی محبت میں آج بھی آپ کے مزار مبارک کے پاس، آپ کی عیدگاہ کے پاس، آپ کے تالاب کے پاس رہتے ہیں۔ بابا مستان شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے ہر جنات کو اپنے اپنے کام پر لگا رکھا ہے۔ حضرت مستان شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے ریاست کو ٹھوکر مار کی خدا کی محبت میں نکل گئے تھے، تو اللہ رب العزت نے آپ کو دین و دنیا کی بادشاہت عطا کر دی، آپ کو دین و دنیا کا شہنشاہ بنا دیا۔ آپ شہنشاہ ولایت ہے، وقت کا ہر تاجدار آپ کی بارگاہ میں سر خم کرتا ہے۔ ایک مرتبہ ایک پاگل آیا اور لوگوں کو بہت پریشان کر رہا تھا، تو اس پاگل کو اس تالاب جسے پھرتلا کہا جاتا ہے اس میں نہلایا گیا، اور پھر حضرت بابا مستان شاہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار مبارک پر اسے لایا گیا تو وہ پاگل بالکل اچھا ہو گیا۔ سبحان اللہ، اللہ رب العزت نے اس تالاب میں شفا رکھی ہے۔ اس تالاب میں اکثر لوگ غسل کرتے ہیں۔ اگر کوئی بھی سفید داغ والا
कोढ़ की बीमारी वाला, जिसकी चमड़ी खराब हो जाए, जादू वाला, पागल लोग, शैतानी चक्कर वाले नहा ले तो वो शिफा याब हो जाते हैं। और आज भी उस तालाब से फैज़ जारी व सारी है और क़यामत तक फैज़ान जारी व सारी रहेगा, क्योंकि उस तालाब में ख्वाजा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इबादत व रियाज़त की है। जी हाँ, रात रात भर खड़े होकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत की है, और इबादत की गर्मी की वजह से जो पसीना आपके जिस्म मुबारक से निकलता तो वो उस तालाब के पानी में मिल जाता। नाज़रीन, आज भी उस तालाब में हज़रत बाबा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जिस्म मुबारक का पसीना मौजूद है, जहाँ से फैज़ याब है सारा ज़माना। बाबा मस्तान वो है तेरा आस्ताना। हज़रत बाबा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कद 7 फीट लंबा था। आपका उर्स मुबारक हिंदी महीने की चैत की 11 तारीख को मनाया जाता है। दूर दराज से लोग आपके मज़ार मुबारक पर हाज़री देने के लिए आते हैं। आज भी हज़ारों की तादाद में हर किस्म का मरीज़, हर बीमारी का मरीज़, हर मज़हब का इंसान आपके दरबार में पाया जाता है। आज भी हज़रत मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की अदालत लगती है और हज़ारों लोग फैज़याब हो रहे हैं, और इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक हज़रत बाबा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मज़ार मुबारक से फैज़याब होते रहेंगे। आपका मज़ार मुबारक उत्तर प्रदेश के ज़िला हमीरपुर मौदाह के एक छोटे से गांव कमरिया शरीफ में मौजूद है। गांव तो बड़ा छोटा सा है, लेकिन हज़रत बाबा मस्तान शाह कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम मुबारक से आज उस कमरिया गांव को सारा हिंदुस्तान जानता और पहचानता है। नाज़रीन, आपका जब भी उत्तर प्रदेश